प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में सबको सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। मेरी सबसे पहले दरख्वास्त आपसे ये है, अगर आप मुझे फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं तो आप इसको शेयर करें और लाइक करें और कमेंट्स करें। अगर आपकी कोई दुआ या दरख्वास्त, अगर आप रोया वेब टीवी पर यूट्यूब चैनल पर आप मुझे वॉच कर रहे हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका ताउन हमारे साथ ये होगा कि आप इसको सब्सक्राइब करें, बेल का बटन प्रेस करें और ये खुदा का कलाम दूसरों तक पहुंचाएं और पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन करें। आपकी सपोर्ट हमारे लिए ये होगी कि आप इसको सब्सक्राइब करें। आपके घर में जितने मोबाइल फ़ोन्स हैं आप उनसे सब्सक्राइब करें। और रोया वेब टीवी जब आप यूट्यूब पर लिखेंगे तो आपको चैनल मिलेगा और वहाँ पर एक बच्ची की तस्वीर बनी है जहाँ पर वो दुआ कर रही है, तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मसीही होते हुए हम एक दूसरे को चैनल को सपोर्ट करना चाहिए और खुदा के कलाम को शेयर करना चाहिए। आज मेरे पास जो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से है वो ये है कि हर एक रूह का एतबार यकीन ना करो। यूहन्ना रसूल का ख़त है और उसका पहला, यूहन्ना रसूल का पहला आम ख़त है, चौथा बाब है। आपके सामने पहली आयत से पढ़ूँगा। ए अजीज़ो, हर एक रूह का यकीन ना करो बल्कि रूहों को आजमाओ कि खुदावंद की तरफ से है या नहीं, क्योंकि बहुत से झूठे नबी दुनिया में निकल खड़े हुए हैं। खुदा के रूह को तुम इस तरह पहचान सकते हो कि जो कोई रूह का इकरार करे कि यीशु मसीह मुजस्सम होकर आया है वो खुदा की तरफ से है, और जो कोई रूह यीशु का इकरार ना करे कि वो खुदा की तरफ से नहीं, और यही मुखालफे मसीह की रूह है जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाए, हम सबों के लिए बायसे बरकत का सबब हो। खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से हमने आज की तलावत जो समाअत की वो ये है कि आने वाली रूहों को आजमाओ, परखो। आने वाली रूह किस तरह की है? बहुत सारे झूठे नबी जो नबूवत का दावा करते हैं, जो बहुत सारे झूठे नबी दुनिया में आ खड़े हुए हैं, दुनिया में मौजूद हैं, जो नबूवत का झूठा दावा कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं जी हमारे पास नबूवत है। पाकिस्तान में तो ये कल्चर नहीं है कि यहाँ पर कोई अपोस्टल, आप यहाँ प्रॉफिट, अपोस्टल तो हो गया, प्रॉफिट जो है वो यहाँ पर लफ्ज़ जो है वो उसकी गुंजाइश नहीं है पाकिस्तान में। लेकिन अगर आप नाइजीरिया, अफ्रीका और दूसरी कंट्रीज़ में जब आप देखते हैं तो वहाँ पर प्रॉफिट जो है वो आम लफ्ज़ है, यानी कि हर एक बंदा कहता है कि उसका कोई भी नाम है, वो अगर खिदमत कर रहा है तो अपने नाम के साथ प्रॉफिट लगाता है, यानी नबी लगाता है अपने नाम के साथ। और पाकिस्तान में इस लफ्ज़ की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान की जो मेजॉरिटी है वो मुस्लिम लोगों की है, और मुस्लिम जो लोग हैं उनका अकीदा ये है कि ख़ातमुल नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने नबूवत क्या जो है वो उनके ऊपर इख्तिताम हो चुका है। तो लेकिन जब हम दूसरे दीगर कंट्रीज़ में जब जाते हैं तो वहाँ पर हमें ये लफ्ज़ मिलता है। खुदा के कलाम मुक़द्दस में से हमने हवाला पढ़ा कि आने वाली रूह को परखो कि वो खुदा की तरफ से है कि भी नहीं। नबी होने का लोग दावा कर रहे हैं, प्रॉफिट, अपोस्टल्स, मुबश्शिर्स, पास्टर्स, फादर्स और बिशप और दीगर जो खिदमात बाइबल मुक़द्दस में लिखी हैं उनमें से लोग दावा कर रहे हैं कि आज मेरे पास ये खिदमत है। लेकिन खुदा कहता है कि आने वाली रूह को परखो, क्योंकि बेशुमार ऐसे लोग हैं जो बुलाए हुए नहीं हैं, जो चुने हुए नहीं हैं, लेकिन वो अपने पेट की खातिर, अपनी ज़रूरत की खातिर निकले हैं इस बात के लिए कि हम खुदा के कलाम को लेकर घरों में जाएं, और घरों में दबे पाँव जाते हैं और वहाँ पर शरारत का काम करते हैं। बाइबल भी बताती है कि आने वाली रूह को परख, अगर वो खुदा की तरफ से है तो वो मसीह का इकरार करेंगे। लेकिन आज लोगों के पास तलीम नहीं है, लोग जो है वो मसाशुदा नहीं है, लोग बहुत कम है जो चुनीदा खादिम है, जो मसाशुदा खादिम है, जिनको घरों में दावत देनी चाहिए। हर एक पादरी, हर एक बिशप, हर एक
ایک ایلڈر، ہر ایک خادم جو ہے وہ خداوند کی طرف سے نہیں ہے، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ آنے والی روح کو پرکھنا ہے، ہم نے ججمنٹ کرنی ہے۔ خدا نے اختیار دیا ہے کہ ججمنٹ کا، کہ آپ نے ججمنٹ کرنی ہے کہ آپ کے گھر میں اگر کوئی آ رہا ہے تو وہ کس طرح سے آ رہا ہے، کون سی تعلیم لے کر آ رہا ہے۔ لیکن آج رواج یہ بن چکا ہے کہ کوئی بھی اپنے آپ کو خادم کہتا ہے، پادری کہتا ہے، تو ہم فرد سے اس کا یقین کر لیتے ہیں، اس کی تعلیم پر فوکس نہیں کرتے ہیں۔ حالانکہ تعلیم جو ہے وہ بائبل مقدس کی ایک عام اور سادہ سی تعلیم ہے کہ مسیح یسوع مسیح ناصری مجسم ہو کر دنیا میں آیا۔ ہم نے بائبل میں سے حوالہ پڑھا، لیکن بہت سارے فرقہ جات ایسے بھی، بدعات ایسی بھی قائم ہو چکی ہیں جو مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا انکار کرتے ہیں، اور وہ سب سے زیادہ ان کا مشن یہ ہے کہ وہ گھر گھر جائیں اور جا کر خواتین کو، جا کر بچیوں کو، جا کر ان نوجوان بچوں کو اپنی باتوں میں پھسلا دیں، اپنی باتوں میں گمراہ کر دیں۔ لیکن میرے عزیزو، آپ کے سامنے جو حوالہ میں نے پڑھا وہ خدا کا کلام ہے، اور خدا کا کلام میں کیا لکھا ہے کہ اے عزیزو، ہر ایک روح کا یقین نہ کرو۔ لیکن یقین ہی نہ کرو ہر ایک روح کا، یعنی کوئی آپ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں خداوند کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، وہ کہتے ہیں یقین نہ کر۔ بائبل ہمیں سکھاتی یہ ہے کہ ہم نے ہر ایک روح کا جلدی سے یقین نہیں کر لینا۔ آج بہت سارے نقصانات بہت سارے گھروں کے، بہت سارے خاندانوں کے اس طرح ہوئے ہیں کہ جلدی سے فرد سے یقین کر لینا، اور فرد سے یقین کر کے ان کے اوپر اعتبار کر کے اپنے گھروں میں دعوت دینی۔ جب وہ گھر میں آ کر کوئی نقصان کر دیتے ہیں تو پھر تمام خدام جو بدنام ہو جاتے ہیں، تمام خدا کے جو چنیدہ خادم ہیں ان کو بھی لوگ بدنام کرتے ہیں۔ یہاں پر بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ہر ایک روح کا یقین نہ کرو۔ بڑی سادہ سی تعلیم ہے کہ ہمیں یہاں پر بتایا بھی گیا کہ ہم نے کن روحوں کا یقین کرنا ہے۔ یہاں پر رواج یہ ہو چکا ہے کہ ہم ہر ایک کی تعلیم کے اوپر فوکس کرتے ہیں، جو ہمارے من کے مطابق بات کر دیتا ہے۔ ہم کہتے ہیں جی یہ سچا خادم ہے، جو بائبل کے مطابق کر دیتا ہے، بائبل کی سچائیوں پر آپ کو غور کرنے کے لیے کہہ دیتا ہے، تو پھر یہ مشکل کام ہوتا ہے۔ تو ہم کہتے ہیں کہ یہ بندہ بڑا خطرناک ہے، اس پادری سے تو ملاقات ہی نہیں رکھنی چاہیے۔ لیکن بلکہ روحوں کو آزماؤ۔ اب آزمانے کے لیے ہمیں خدا نے کوئی پیمانہ تو دیا ہے، خدا نے ہمیں ججمنٹ کے لیے خدا نے کوئی ہمیں ہنٹ تو دیا ہے کہ بھائی کس طرح ججمنٹ کرنی ہے، تم نے کس طرح آزمانا ہے، کس طرح آزمائش کرنی ہے ان کی، کس طرح ان کو ناپنا ہے، تولنا ہے، کس زاویے سے ان کو دیکھنا ہے، کس نظر سے ان کو دیکھنا ہے، تو پھر تم اس کو جج کر سکو گے، پھر سمجھ سکو گے کہ یہ روح خدا کی طرف سے ہے بھی کہ نہیں ہے۔ آئیں خدا ان کے کلام مقدس میں سے پڑھیں گے، اور وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ روحوں کو آزماؤ کہ وہ خدا کی طرف سے ہے یا نہیں، کیونکہ بہت سے جھوٹے نبی دنیا میں نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ آج جو اپنے آپ کو پروفٹ کہہ رہے ہیں، آج آپ کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہے کہ آپ خداوند کے کلام کے مطابق تعلیم دے رہے ہیں کہ نہیں ہے، آپ کس طرح کی تعلیم دے رہے ہیں، آپ کی تعلیم سے لوگ متاثر ہیں کہ نہیں ہیں۔ اگر اب معجزات کی بات کریں تو معجزات بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ ابلیس جو ہے وہ بھی آسمان سے آگ منگا لے گا اور طرح طرح کے عجیب کام کرے گا۔ ابلیس جو ہے وہ راست بازوں کو گمراہ کرنے کے لیے وہ شفا بھی دے دے گا، مردوں کو بھی زندہ کر سکتا ہے، وہ عجیب کام کر سکتا ہے۔ لیکن بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ بائبل کی تعلیم کیا ہے۔ بائبل جو خدا کا زندہ، لاسانی، لافانی، لامبدل، لا خطا، لا ریب، اور جو ہڈیوں کو تازہ کرنے والا خدا کا کلام ہے، وہ کیا سکھاتا ہے کہ ہم نے روحوں کو کس طرح پرکھنا ہے۔ زاویہ یہ نہیں ہے، پیمانہ یہ نہیں ہے کہ جس سے معجزات ہو رہے ہیں، جو مردوں کو زندہ کر رہا ہے، جو اندھوں کو آنکھیں دے رہا ہے، یا آسمانوں سے آگ منگوا رہا ہے، وہ خدا کی طرف سے روح ہے۔ یہاں پر پیمانہ تو کچھ اور ہی بتایا جا رہا ہے کہ ہمیں جو پیمانہ دیا جا رہا ہے جس سے ہم نے روحوں کو جانچنا ہے، پرکھنا ہے، میرے عزیزو وہ تو بات ہی اور ہے۔ ہماری نظر میں سچا خدا کا خادم وہ ہے جو معجزے کر رہا ہے، لیکن خدا کہتا ہے نا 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 نا، یہ بات نہیں ہے۔ بہت سارے لوگوں کے بارے میں خداوند نے کہا کہ وہ باہر رہ جائیں گے اور لوگ کہیں گے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے معجزات نہیں کیے، کیا ہم نے تیرے نام سے بدروحوں کو نہیں نکالا؟
تو خداوند کہتا ہے میں تمہیں نہیں جانتا. اگر معجزات کی بات ہوتی، شفا کی بات ہوتی تو خدا انہیں بھی اپنی بادشاہت میں ویلکم کرتا، خوش آمدید کہتا آؤ تم نے میرے نام سے معجزات کیے ہیں، آؤ خدا کے چنیدہ لوگو، آؤ بابرکت لوگو، آؤ معجزات کرنے والوں، آؤ یہ جگہ میراث میں لے لو. لیکن خداوند کہتا ہے نہیں، خدا نے ایک الگ سے پیمانہ ہمیں دیا ہے جس سے ہم نے روحوں کو ناپنا ہے، جانچنا ہے، پرکھنا ہے کہ وہ ہے کیا. خدا کے روح کو تم اس طرح پہچان سکتے ہو. جس خدا کے خادم کے اندر خدا کا روح کام کرتا ہے اس کو تم اس طرح جان سکتے ہو، پہچان سکتے ہو. یہاں پر تو لوگ جو لومیناٹیز کے لوگ ہیں ان کو بھی فالو بہت تیزی سے کر رہے ہیں. اگر آپ فیس بک پر یا یوٹیوب پر آپ دیکھیں تو اگر ہم بار بار اپیل کرتے ہیں بھائی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لیکن وہ پیسہ بہا کر ایسی تعلیم دے رہے ہیں، مخالف مسیح کی تعلیم دے رہے ہیں، مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا انکار کر رہے ہیں، الٹی سلیبیں لگا کر شیطان کی پوجا کر رہے ہیں. تو بھی لوگ ان کے فالورز بڑھتے جا رہے ہیں، لوگ ان کو فالو کر رہے ہیں، لوگ ان پر یقین کر رہے ہیں. لیکن خدا کہتا ہے جس کے اندر خدا کا روح ہوگا تم اس کو کس طرح پہچان سکتے ہو. جو الٹی سلیب لگا رہا ہے وہ خدا کا روح اس میں کام پر ہے، جو شیطان کی پوجا کر رہا ہے خدا کا روح اس میں کیسے کام کر رہا ہے. اور جو معجزات کے ذریعہ سے لیکن تعلیم جو ہے وہ اپنی سوچ کے مطابق دے رہا ہے، بائبل کی وہ نفی کر رہا ہے، بائبل کے اصولوں کو توڑ رہا ہے، بائبل کے قوانین کو توڑ رہا ہے، بائبل کے خدا کی تحقیر کر رہے ہیں، بائبل کے خدا سے بھی وہ اپنے آپ کو افضل ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے. جی جو معجزات مجھ سے ہو رہے ہیں وہ شاید آج تک کسی سے بھی نہیں ہوئے ہیں. آئیں جی گواہیاں دیں یہاں پر آ کے کہ آپ کی زندگی میں میں نے یہ کام کیسے کیا، حالانکہ کام کرنے والا خدا ہے. خدا اپنے کلام کو نازل فرما کر شفا بخشتا ہے. آئیں سنیں گے. خدا کے روح کو تم اس طرح پہچان سکتے ہو، جو کوئی روح اقرار کرے کہ یسوع مسیح مجسم ہو کر آیا ہے. کیا ہو کر آیا ہے؟ مجسم ہو کر آیا ہے. یعنی یسوع مسیح زمین پر اترا ہے، مجسم ہوا ہے، اس کا اقرار کرنا ہے کہ وہ مجسم ہو کر آیا ہے ہمارے لیے اور وہ خدا کی طرف سے ہے. وہ روح جو مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا اقرار کریں وہ خدا کی طرف سے ہے. اور جو کوئی روح یسوع کا اقرار نہ کرے وہ خدا کی طرف سے نہیں. اور یہی مخالف مسیح کی روح ہے جس کی خبر تم سن چکے ہو کہ وہ آنے والی ہے، بلکہ اب بھی دنیا میں موجود ہے. خدا کا کلام ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ آنے والی روح کو پرکھو، کیونکہ مخالف مسیح آج بھی ابھی بھی موجود ہے. کیونکہ وہ کیا کر رہا ہے؟ وہ مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا انکار کر رہا ہے. گو کہ مسیح کا ہی انکار کر رہا ہے کہ یسوع مسیح ہے ہی نہیں. یسوع مسیح کی شخصیت جو ہے وہ ایک عام فعل تھی، یسوع مسیح ایک عام شخصیت تھی، ایک عام بندہ تھا. یسوع مسیح جو ہے دنیا میں اس کی کوئی اتنی ویلیو نہیں. یہاں پر تو تمام انبیاء کرام ایسے کرتے ہیں، تمام لوگ ایسے کرتے ہیں، لیکن مسیح جو مجسم ہو کر آیا آج تک کوئی دنیا میں مجسم ہو کر نہیں آیا. سب کے سب عورت اور مرد کے میلاب سے پیدا ہوئے، لیکن میرا اور آپ کا یسوع جس کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ دنیا میں مجسم ہو کر آیا ہے، ہم اس کا اقرار کرتے ہیں. بائبل مقدس کی جو تعلیم ہے اس پر غور کرتے ہیں کہ بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم نے روحوں کو جانچنا ہے، پرکھنا ہے. ہر ایک تعلیم کا اعتبار نہیں کر لینا. بہت سارے جھوٹے استاد بھی ہیں، جھوٹے نبی بھی ہیں، جھوٹے استاد بھی ہیں. جس طرح بائبل میں لکھا ہے جس طرح اس امت میں جھوٹے نبی تھے تم میں جھوٹے استاد بھی ہوں گے جو گمراہی کی تعلیم کو عام کریں گے، پھیلائیں گے، گمراہ کریں گے اپنی باتوں سے اور مسیح کے مجسم ہو کر آنے کا انکار کریں گے. یہ مخالف مسیح کی روح ہے. آج ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے مخالف مسیح بڑے زور سے کام کر رہا ہے، لیکن ہم خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت سارے اچھے، ایماندار، سچے اور مسیح کے چنیدہ خادمین بھی اس دنیا میں موجود ہیں.
जो घबराते नहीं, जो खौफ ज़्यादा नहीं होते हैं, बल्कि इनका मुकाबला कर रहे हैं। तो मेरे अजीज़ों, इनके साथ, उन ईमानदारों के साथ मिलकर, रास्तबाज खुदाम के साथ मिलकर, चुनीदा खादमीन के साथ मिलकर, खुदा के बरगज़ीदों के साथ मिलकर इन मुखालफे मसीह की रूहों का मुकाबला करें। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि जब तुम इब्लीस का मुकाबला करोगे तो वो तुमसे भाग जाएगा। तो मेरे अजीज़ों, मुकाबले का वक्त है, ज़रूरत है, थकना नहीं है, हमने कमज़ोर नहीं पड़ जाना, हमने ज़िंदगी की ज़रूरत की अशियाओं पर गौर नहीं करना, इससे हम सुस्त पड़ जाएंगे। जिस्म की ख्वाहिशों के पीछे जब हम दौड़ेंगे, इससे सुस्त पड़ जाएंगे, मांदे पड़ जाएंगे, थक जाएंगे। लेकिन खुदा चाहता है कि हम अपना ध्यान खुदावंद की तरफ करें, हम उस कामिल करने वाले यीशु मसीह को तकते रहें, जिसके पास हमने जाना है, जो हमारे लिए इसलिए पर जान कुर्बान कर चुका है, मुजस्सम होकर आया है। मुखालफे मसीह जितना मर्जी ज़ोर लगा लें, जितनी मर्जी तेज़ी से वर्क कर ले, लेकिन हम ईमान रखते हैं कि फ़तह खुदा की है। फ़तह से बढ़कर गलबा खुदावंद यीशु मसीह ने पाया है और हमेशा फ़तह उसी की है। हमें करना क्या है? हमने रूहों को आजमाना है, जांचना है, परखना है, देखना है ये खुदा की तरफ से है कि नहीं, ये खादम खुदा की तरफ से है कि नहीं, कि सिर्फ माली हालात के तंग होने की वजह से इसने बैग पकड़ लिया, बाइबल पकड़ लिया है, या इसके पास अच्छी तलीम बाइबल मुक़द्दस के मेयार के मुताबिक इसके पास तलीम भी है कि नहीं है। आजकल जितनी हम तलीम को आम करने की कोशिश कर रहे हैं और गुमराह करने वाली रूहें जो हैं वो लोगों को गुमराह भी कर रहे हैं। हमने बाइबल मुक़द्दस को सोशल मीडिया के ज़रिए घर घर फैलाने का अहद किया कि हम खुदावंद यीशु के नाम को लोगों तक पहुँचाएँ। तो आप सबसे अपील है कि आप इसमें हमारा साथ दें, ताउन ये करें कि आप इस वीडियो को शेयर करें। अब यूट्यूब पर चैनल है रोया वेब टीवी के नाम से, उसको सब्सक्राइब करें। अगर आप सच्चे मसीही हैं और सच्चाई की तलीम को समझते हैं, जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, तो फिर आप इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और खुदा इसके वसीला से आपको बरकत भी ज़रूर देगा। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं तमाम बातों के लिए, प्रेज़ द लॉर्ड, और खुदावंद के कलाम के लिए, प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया, ग्लोरी जीसस, थैंक यू लॉर्ड जीसस, आमेन, प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड, थैंक यू जीसस। सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि खुदावंद का कलाम जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों के पास, लोगों के घर घर में पहुंच सके। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस यू, प्रेज़ द लॉर्ड। अगर आपकी कोई दुआया दरख्वास्त हो तो आप हमें ज़रूर दुआया दरख्वास्त दें, हम आपके लिए दुआ करेंगे। मोजज़ात का खुदा जिसको सारा इज़्ज़त और सारा जलाल जाता है, वो आपकी ज़िंदगी में मोजज़ा करेगा। गॉड ब्लेस यू ऑल, हालेलुया। हाँ जी सर, नींदर आ गई। हाँ जी।